बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। आज का मौजू है आयतल कुर्सी के फ़वाइद, और यानी कि आयतल कुर्सी के फ़वाइद भी होंगे। ये यानी कि काफ़ी डिफरेंट किस्म के अमल हैं। आगे हर कोई अपनी ज़रूरत के तहत इनको कर सकता है। जो कोई भी मुसलमान हो तो बिल्कुल उसको इजाज़त आम है। आयतल कुर्सी पढ़ने का जो तरीक़ेकार सीना बसीना जो चलता आ रहा था, ये जो सीनों के राज होते हैं, ये उन्हीं राजों में से एक राज है कि सबसे पहले 11 मरतबा दुरूद शरीफ पढ़ा जाएगा, अल्लाहुम्मा सल्ली अला मुहम्मद व अला आले मोहम्मद। अगर ये नहीं तो फिर आप दुरूद इब्राहिमी उसको पढ़ सकते हैं। उसके बाद बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ें 1 मरतबा, और आयतल कुर्सी का जो पहला जो कलमा है अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, इसको आपने 20 मरतबा पढ़ना है। यानी कि पहले दुरूद पाक पढ़ा, उसके बाद बिस्मिल्लाह शरीफ पढ़ी, बिस्मिल्लाह पढ़ने के बाद आपने अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, इसको आपने 20 मरतबा पढ़ना है। अपनी उंगलियों पर शुमार करते जाएं। इसके यानी कि ये तकरार होगी। तकरार करने के बाद जब आप 21वीं मरतबा पढ़ेंगे तो 21 में से आपने पूरी आयतल कुर्सी को सारा पढ़ देना है। तो फिर जब शुरू से आएंगे तो फिर 20 मरतबा अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम, तो यानी कि इसी को ही आपने 20 मरतबा पढ़ना है। तो जब 21वीं आएगा, 21वीं जब बारिश की आएगी तो आपने सारी जो है ये आयत, इसको आपने सारा पढ़ देना है। तो उसके बाद इसकी जो ज़कात है वो भी ज़रा यहाँ पर मैं बता दूँ कि इसे कहा जाता है अकबर, ज़कात अकबर। यानी कि ये इस अमल के हवाले से है। वैसे वो तो पता नहीं एक दिन में कितने लाखों मरतबा पढ़नी पड़ती है वो ज़कात कबीर अल कबायर, तो वो और तरह की बातें होती हैं। तो लेकिन ये बड़ा आसान है, तो इसको आप करेंगे तो इंशाअल्लाह ताला आपकी ये चीज़ भी पूरी हो जाएगी। तो अकबर जो है वो 21 दिनों में आपने परहेज़ करनी है, गोश्त नहीं खाना। अगर शादीशुदा है तो वो अपने जो हक़ ज़ौजियत होता है वो भी अदा नहीं करना। तो इसको आपने 21 दिनों तक जारी रखना है, और 121 मरतबा रोज़ाना आपने इसी तरतीब से पढ़नी है। यानी कि अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम अव्वल व आखिर दुरूद पाक के साथ इसको आप कलमे को आपने 20 मरतबा पढ़ना है। इसके बाद की जो ज़कात है वसीत 21 दिनों में परहेज़ करके जलाली, तो इसको 99 टाइम्स यानी कि 99 मरतबा इसको पढ़ा जाएगा इसी तरतीब के साथ। उसके बाद जो छोटी इसकी ज़कात है उसको 21 दिनों में परहेज़ जलाली करते हुए 70 मरतबा पढ़ा जाएगा। तो जब आप इनमें से 3 ऑप्शनों में से कोई भी एक चूज़ करेंगे तो उसको ज़कात को अदा कर लेने के बाद फिर आप इसी तरीके से ही आयतल कुर्सी को अल्लाहु ला इलाहा इल्ला हुवल हय्युल क़य्यूम यानी कि 20 मरतबा इस कलमे को पढ़ लेने के बाद 21वीं मरतबा आप पूरी जब पढ़ेंगे तो आप चाहे 7 मरतबा 11 मरतबा इसको रोज़ाना आपने अपने विरद में रखना है। ज़कात अकबर में आखिरी जो मतलब दिन होंगे उसमें ये भी देखा गया है, एक मखलूक आती है, यानी कि नूरी मखलूक होती है। वो कौमे जन्नात में से भी हो सकती है, वो मोकलात में से भी हो सकती है। तो आगे अपनी अपनी अपना अपना कमाल होता है कि आया आप उसको देख पा रहे हैं या कानों में आपके आवाज़ आएगी। तो वो जो मखलूक आएगी वो आपको डराएगी नहीं, वो आपको सलाम पेश करेगी। तो आपने कोई घबराहट वाली बात नहीं, कोई डरने वाली चीज़ नहीं है। आप अल्लाह का नूर पढ़ रहे हैं तो आपने उनको जवाब देना है। फिर वो आपसे जब आगे वाली बातें पूछेंगे तो यहाँ पर बड़ा एक काबिल गौर बात आ जाती है कि वो शर्त आप नहीं रखेंगे कि वो मखलूक अगर ये कह दे, जैसे मैं शादीशुदा नहीं हूँ, तो वो अगर मखलूक ये कह देगी कि अब आपने शादी करनी ही नहीं, तो यहाँ पर मैं उनसे बहस कर सकता हूँ कि शादी मैं करूँगा। तो फिर वो उसको आपको नेम और बदल बताएंगे। यानी कि वो कोई भी बात हो सकती है, जैसे सेब है कि भी आपने अब सारी ज़िंदगी सेब नहीं खाना, तो वो भी मेरी मर्ज़ी है। अगर मैं उनसे बहस कर सकता हूँ कि मैं सेब खाऊंगा, यानी कि वो आपने बात माननी है जो आप कर सकते हो। अगर आप नहीं करेंगे या ऐसे मतलब गुनूदगी भी आ जाती है तो बाज़ औक़ात ये जो मखलूक होती है तो ये आपको बातें मालूम हो रही होती हैं लेकिन आपसे एक्सप्लेन नहीं हो रहा होता, आप उनको बयान नहीं कर पाते। ये एक कैफियत होती है। जब आप इसको इस तरीके से पढ़ेंगे अल्लाह के नूर को तो ये भी कैफियत तारी होती है। तो बड़ा चाक और चौबंद रह के तो फिर आपने उनको जवाब देना है कि आप जो कर सकते होंगे, और अगर उसका आप नफ़ी करेंगे तो फिर आप सारी ज़िंदगी वो काम कर नहीं पाएंगे। अगर करेंगे तो ऐसा नुकसान उठाएंगे कि कोई आपको बचा नहीं पाएगा। तो बड़ी एहतियात के साथ, बड़े तरीके के साथ, इसलिए हमारे इस चैनल में इस तरह की बातें बताने से बड़ी एहतियात बरती जाती है, क्योंकि वो फिर पता नहीं अब करने वाला कौन है या वो कैसे करेगा, तो फिर ये नुकसान भी हो सकता है। तो बड़ी एहतियात के साथ आप इसको करें। और यही जो अमल है
جس طرح بتایا گیا ہے کہ 20 مرتبہ آپ نے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کو پڑھنا ہے، تو یہ ہمارے لیے مستجاب الدعوات بن جاتے ہیں۔ یعنی کہ اپنے ہم کسی مقصد کے لیے نیت کی غرض سے اگر اللہ کے حضور ہاتھ اٹھاتے ہیں دعا کے لیے تو وہ رد نہیں کی جاتی، وہ اللہ کے حضور قبول ہوتی ہے، کیونکہ اگر وہ مخلوق ہمیں کانوں میں بات نہیں بھی کہتی لیکن وہ ہمارے پیچھے وہ چونکہ مستجاب الدعا ہوتی ہیں تو وہ ہمارے لیے جب دعا کرتے ہیں تو وہ اللہ کے حضور مقبول ہو جاتی ہے۔ یہ بھی ایک طریقہ کار ہے کہ آپ شروع سے ہی وہ نیت ہی نہ کریں کہ میں کسی مخلوق کو دیکھنا چاہتا ہوں یا میں بلانا چاہتا ہوں، آپ یہ رکھیں کہ میں ایسا میری مشکل ہے یا ایسی میری کوئی میں مصیبت میں مبتلا ہوں تو وہ جو میری مصیبت ہے جو مشکل ہے وہ حل ہونی چاہیے۔ تو آپ شروع سے ہی مطلب نیت اپنی آپ وہی رکھیں، توجہ اپنی ادھر ہی رکھیں۔ اگر آپ اس طرح کی باتیں کریں گے تو پھر وہ جو مخلوق ہے تو پھر وہ بھی آپ سے وہ باتیں منوائے گی جو آپ زندگی بھر اس کے اوپر چل نہیں پائیں گے۔ تو یہ بڑی ایک احتیاط ہے۔ تو اس کو کرنے کے ساتھ جب کوئی اس معاملے میں کامیابی ہو جاتا ہے تو ان سے ہی کہا جائے کہ میں اللہ اور اللہ کے رسول کو حاضر و ناظر جان کے صرف آپ سے اپنے جو اسلامی روحانی دینی جو کام ہیں ان میں مدد لینا چاہتا ہوں۔ یہ بڑا ایک ضروری چیز ہے کہ آپ ان کو یہ بولیں گے تو پھر آپ کا یہ جو فیض ہوگا روحانی یہ جاری ہو جائے گا، یہ چلتا رہے گا۔ اگر آپ اسی طریقے سے ایک مرتبہ پڑھ کے یہ جو آیت الکرسی شریف ہے کہ 20 مرتبہ آپ اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم کو پڑھ کے تو پھر آپ آگے 21ویں مرتبہ ساری جو آیت ہے اس کو پڑھ کے اگر آپ ایک مرتبہ بھی کسی مریض کے اوپر دم کریں گے تو وہ بالکل ایسے جا کے لگے گا جیسے کسی کو گولی لگتی ہے، یعنی کہ اتنا اس کے اندر زور اور طاقت آ جاتی ہے۔ اس کلاس کے عمل کرنے کے لیے کپڑے جو ہیں آپ کے وہ لباس کی شکل میں سلے ہوئے نہیں ہونے چاہیے، وہ ہوں گے 2 سفید چادروں کی شکل میں۔ ایک چادر آپ کی تہمت بن جائے گی اور ایک چادر آپ اوپر لیں گے، یعنی کہ یہ بڑا ضروری ہے کہ یہ سلے ہوئے کپڑے نہیں ہوں گے، وہ یعنی کہ کھلے کپڑے ہوں گے۔ وہ ایک آپ کی شرمگاہ بھی ڈھانپی جائے گی ایک کپڑے کے ساتھ، اور دوسری آپ کا یہ جو اوپر والا حصہ ہے جیسے احرام ہوتا ہے، جیسے حج کے دنوں میں احرام باندھتے ہیں، یعنی کہ یہ طریقہ کار رکھنا ہے۔ اور پرہیز جو ہے وہ آپ کی وہ رہے گی کہ سادی خوراک آپ نے کھانی ہے، اس کے اندر گوشت بھی نہیں ہے اور اس کے اندر بیوی کے پاس آنا جانا بھی نہیں ہے۔ اگر کوئی خاتون ہے تو وہ بھی اسی پرہیز کو کریں گی، اور اگر اس دوران ان کو جن دنوں میں نماز معاف ہو جاتی ہے تو ان دنوں کو چھوڑ دیا جائے، تو جو دن چھوڑے ہیں ان کو آئندہ آنے والے دنوں میں ایڈ کیا جائے گا۔ تو یہ سارا جیسے وہ زکوٰۃوں کا بتایا ہے تو وہ آپ کی مکمل ہو جائے گی۔ اس طریقہ کار پر عمل کرنے سے ہر قسم کے حادثات، ناگہانی آفات، ہر طرح کا جادو اور قوم جنات، سایہ، اسیب، بد نظر، یہ تو بالکل اللہ کے فضل و کرم کے ساتھ ان کا بالکل ہی وہ سمجھنے کے جیسے جہاں سے آیا وہیں پہ اس نے ریورس ہونا ہے۔ جہاں پہ سے یہ چیز جو چل رہی ہوگی، جیسے میرے ساتھ وہ نیگیٹیوٹی جو چیزیں ہوتی ہیں وہ ساتھ لگ جاتی ہیں، تو اس کلام کی برکت سے یہ جو عمل بتایا جا رہا ہے یہ سارا واپس جائے گا جہاں سے یہ آیا ہوگا۔ اس کے بعد جو اسیب کا علاج کرنا چاہتے ہوں تو وہ 3 مرتبہ اسی طریقے سے آیت الکرسی کو پڑھیں گے، اور اس کے بعد پانی پر دم کر کے اس اسیب زدہ کو اس کا پانی بھی پلایا جائے۔ دشمن سے نجات حاصل کرنے کے لیے کسی پرانی قبر کی مٹی، یعنی کہ وہ جو گورکن ہوتے ہیں وہ بتا دیتے ہیں کہ یہاں پہ ہمارے قبرستان میں سب سے پرانی قبر کون سی ہے، تو ان کی مدد سے آپ وہ جو سب سے پرانی قبر ہو وہاں سے ایک مشت، یعنی کہ جتنی آپ کی مٹھی میں آرام سے مٹی آ جائے اتنی کسی ایک جگہ میں کاغذ میں شاپنگ بیگ میں اس کو آپ لے لیں، تو پھر اس کو لا کر سب سے پہلے 11 مرتبہ درود پاک پڑھیں، پھر 1 مرتبہ بسم اللہ شریف، اور اسی ترتیب سے جس طرح آیت الکرسی پڑھنے کا طریقہ کار بتایا ہے اس کو 313 مرتبہ پڑھا جائے گا، لیکن ترتیب اس کی وہی رہے گی جو یعنی کہ جو اس کا پہلا کلمہ ہے اللہ لا الہ الا هو الحی القیوم، اس کو 20 مرتبہ ہی پڑھا جائے گا۔ اور جب آپ سورہ شریف اپنا یہ جو آیت الکرسی ہے اس کو آپ ساری پڑھ لیں گے تو اس کے آخر میں فلاں بن فلاں سے ہمیں نجات حاصل ہو، اس نیت کو کر کے مٹھی آپ یعنی کہ وہ جو مٹی ہے اس کو اپنی مٹھی میں ہی رکھنا ہے۔ تو اس یہ جو پڑھنے والی کلام ہے یہ آپ کی جاری رہے گی دشمن کا پورا فوکس کرتے ہوئے۔ پھر اس کے بعد آپ نے اس مٹی کے اوپر دم کر کے اس مٹی کو آپ قبرستان میں وہیں پہ جا کے دوبارہ ڈال دیں۔ تو انشاءاللہ تعالی یہ 1 مرتبہ کا عمل آپ نے کرنا ہے، اور یہ کیا جائے گا چاند کی 15 تاریخ سے لے کر اس کی 28 تاریخ تک، جو منگل پہلا جو آئے گا یعنی کہ 15 تاریخ کے بعد یا 15 تاریخ والے دن اگر منگل آ جائے یا 16 کو آ جائے 17 کو آ جائے
تو یہ جو 15 کے بعد والا جو منگل آئے گا اس میں یہ عمل آپ نے کرنا ہے۔ 313 مرتبہ آیت الکرسی پڑھی جائے گی اسی ترتیب کے ساتھ کہ پہلے کلمے کو 20 مرتبہ پڑھا جائے، اور اس مٹی کو دم کر کے شاپنگ بیگ میں رکھ کے گرا لگا کے، تو وہی اگر قبر مل جائے آپ کو جہاں سے آپ نے مٹی دی تھی اسی میں آپ اس کو واپس رکھ دیں، تو انشاءاللہ تعالیٰ جو دشمن ہوگا وہ اپنی حرکتوں سے باز بھی آئے گا اور آپ کی جان بھی اس کے شر سے چھوٹ جائے گی۔